یہ بہت اہم آیت ہے. تم پاؤ گے اہل ایمان کے حق میں شدید ترین دشمن یہود اور ان کو کے جو مشرک ہیں, اس لیے کہ اس قسم کا شرک تو اب صرف ہندوستان میں رہ گیا اور کہیں رہا ہی نہیں. اور تم لازمن پاؤ گے قریب ترین ان میں سے, مودت کے اعتبار سے, محبت کے اعتبار سے, انہوں نے یہ کہا کہ ہم نصارہ ہیں. اور یہ واقعہ ہے کہ یہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے کہ جس قسم کی دشمنی یہودیوں نے کی اس وقت عیسائیوں نے نہیں کی. چاہتا بھی تھا کہ اگر میری پوری قوم مان لے تو ہم اسلام قبول کر لیں. کہ ان میں ہے موجود عالم بھی اور درویش بھی. بحیرہ راہب تھا جس نے حضور کو پہچانا ہے بچپن کے اندر. وانہم لا یستکبرون, اور یہ اس لیے ہے کہ وہ استکبار نہیں کرتے, تکبر نہیں کرتے. جنہوں نے انکار کیا اور جھٹلا دیا ہماری آیات کو, اولئک اصحاب الجحیم, تو وہ تو پھر جہنمی ہے. لَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِّلَّذِينَ آمَنُوا الْيَهُودَ وَالَّذِينَ أَشْرَكُوا. یہ بہت اہم آیت ہے. تم پاؤ گے اہل ایمان کے حق میں شدید ترین دشمن یہود اور ان کو کے جو مشرک ہیں. مشرک مکہ وہ بھی تھے, لیکن واقعہ یہ ہے کہ ان کی دشمنی بھی کم سے کم یہ کہ کھلی تھی, ظاہر تھی, باہر تھی, سامنے سے حملہ کرتے تھے. لیکن یہ کہ بدترین دشمنی جو تھی, آستین کے سانپ بن کر اور سازشی انداز میں نقصان پہنچانے میں, ان سے کہیں بڑھ گئے یہود. لَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِّلَّذِينَ آمَنُوا, اہل ایمان کے حق میں عداوت اور دشمنی کے اعتبار سے تمام انسانوں میں سب سے شدید تم پاؤ گے الیہودا, یہود کو, والذین اشرکوا, آج بھی ہنود اور یہود. ادھر ہنود ہیں اس لیے کہ اس قسم کا شرک تو اب صرف ہندوستان میں رہ گیا اور کہیں رہا ہی نہیں. ہندوستان کے بھی صرف نچلے طبقے میں رہ گیا ہے, عام طور پر اوپر کے طبقے میں نہیں ہے. لیکن یہ کہ بہرحال اب بھی یہود اور ہنود کا گٹھ جوڑ ہے. وَلَتَجِدَنَّ أَقْرَبَهُمْ مَوَدَّةً لِّلَّذِينَ آمَنُوا الَّذِينَ قَالُوا إِنَّا نَصَارَى, اور تم لازمن پاؤ گے قریب ترین ان میں سے, مودت کے اعتبار سے, محبت کے اعتبار سے, دلجوئی کے اعتبار سے, اہل ایمان کے حق میں ان لوگوں کو جنہوں نے یہ کہا کہ ہم نصارہ ہیں. اور یہ واقعہ ہے کہ یہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے کہ جس قسم کی دشمنی یہودیوں نے کی اس وقت عیسائیوں نے نہیں کی. حضرت نجاشی نے مسلمانوں کو پناہ دی, مقوقس شاہ مصر نے بھی حضور کی خدمت میں ہدیے بھیجے, ہرقل نے بھی حضور کا جو نامہ بر گیا تھا اس کی عزت کی, احترام کیا. چاہتا بھی تھا کہ اگر میری پوری قوم مان لے تو ہم اسلام قبول کر لیں. نجران کے عیسائی آئے, مان کر تو نہیں گئے, لیکن یہ کہ وہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ بڑے بھائی نے چھوٹے کو ڈانٹا اور کہا کہ یہ تو ہے تو وہ نبی ہے, ہم نہیں, لیکن ہم کیا کریں, ہمارے پاؤں میں جو ہے وہ سونے کی زنجیریں پڑی ہوئی ہیں رومی بادشاہوں کی طرف سے, ہمارے یہ اعزازات اور مفادات ختم ہو جائیں گے. لیکن ان کی طرف سے جس کو کہا جائے کہ کوئی بٹر مخالفت, کوئی سخت جو ہے وہ نہیں ہوئی, جبکہ یہود کی طرف سے شدید ترین دشمنی ہوئی. ذالک بأن منہم قسیسین و رہبان, اور یہ اس لیے ہے کہ ان میں ہے موجود عالم بھی اور درویش بھی, یعنی ان میں علماء حقانی بھی ابھی موجود تھے اور ان میں درویش بھی جو واقعی اللہ والے تھے وہ بھی موجود تھے. بحیرہ راہب تھا جس نے حضور کو پہچانا ہے بچپن کے اندر. اسی طریقے سے آپ کو معلوم ہے کہ جن کی تصدیق جنہوں نے کی ہے سب سے پہلے ورقہ ابن نوفل, تو وہ عیسائی ہو کر آ گئے تھے نا, تھے تو عرب کے رہنے والے, لیکن یہ کہ وہ حق کی تلاش میں شام گئے اور عیسائیت اختیار کی تھی. کانا یکتب التورات بالعبرانیہ, وہ عبرانی زبان میں تو تورات لکھا کرتے تھے. انہوں نے تصدیق کی کہ ہاں یہ وہی ناموس ہے کہ جو اے محمد آپ پر نازل ہوا ہے جو کبھی موسیٰ اور عیسیٰ پر نازل ہوا تھا. تو ان کے اندر قسیس تھے, روحبان تھے. وَأَنَّهُمْ لَا يَسْتَكْبِرُونَ, اور یہ اس لیے ہے کہ وہ استکبار نہیں کرتے, تکبر نہیں کرتے. اب نہیں ملیں گے آپ کو یہ, یہ دور ختم ہو چکا ہے. یہ کہ اس وقت کے دور کی بات ہے جبکہ قرآن نازل ہو رہا تھا, اس کے بعد جو صورت بدلی ہے, پھر کروسیڈز کے اندر جو وحشت اور بربریت جو ہے عیسائیوں کی طرف سے آئی ہے, اور عیسائی علماء نے اور ان کے مذہبی پیشواؤں نے جس طریقے سے کہ خون کی ہولی کھیلی ہے اور کھلوائی ہے اپنی قوم سے, وہ تو واقعہ یہ ہے کہ تاریخ کا بہت ہی بدنما داغ ہے. وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ, اور جب انہوں نے سنا وہ چیز کے جو رسول پر نازل کی گئی تھی. یہ اصل میں ایک وفد آیا تھا 70 افراد کا, کہ جو آیا تھا حبشہ سے, کچھ نو مسلم تھے جو وہاں پر گئے تھے صحابہ, وہ ہجرت کر کے کچھ عرصے رہے تو ان کے ذریعے سے کچھ لوگوں تک اسلام پہنچ گیا تھا. پھر یہ کہ وہ مدینے میں جب اسلام کو غلبہ ہو گیا ہے اور اب امن ہو گیا ہے, تو ان کا ایک وفد آیا تھا. انہیں پھر آ کر جب قرآن سنایا گیا, وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ, جب انہوں نے سنا جو کچھ کے نازل کیا گیا ہے رسول پر, تَرَاعَيُنَهُمْ, تم دیکھتے ہو ان کی آنکھوں کو, تَفِيدُ مِنَ الدَّمْعِ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ,
جو حق کی پہچان انہیں حاصل ہوئی اس کے زیر اثر ان کی آنکھوں سے آنسوؤں کی لڑیاں روانہ ہو گئیں، آنسوؤں کی ندیاں بہ نکلی. یقولون، اور وہ کہہ رہے ہیں، ربنا آمنا، اے رب ہمارے ہم ایمان لے آئے، فاکتبنا مع الشاہدین، تو ہمیں لکھ دے شہادوں میں سے، گواہوں میں سے. وما لنا لا نؤمن باللہ وما جاءنا من الحق، اور کیسے ممکن ہے کہ ہم ایمان نہ لائے اللہ پر اور وہ حق جو ہم تک پہنچ گیا ہے اس پر. ونتمع ان یدخلنا ربنا، اور ہمیں تو بڑی تمع ہے، بڑی خواہش ہے، ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں داخل کرے ہمارا رب مع القوم الصالحین، نیک و کار لوگوں کے ساتھ. فاصابہم اللہ بما قالوا، تو جو کچھ انہوں نے کہا، جو دعا کی، جو ان کا اعلان حق تھا، اس کی وجہ سے اللہ نے ان کو بدلے میں دیا جنات تجری من تحت الانہار، وہ باغات دیے کہ جن کے دامن میں ندیاں بہتی ہوں گی، خالدین فیہا، جس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. وذالک جزاء المحسنین، اور یہی بدلہ ہے احسان کی روش اختیار کرنے والوں کا، جو اسلام، اسلام کے بعد ایمان، ایمان سے بھی آگے احسان تک پہنچ جائیں، ان کا بدلہ یہی ہے. والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا، رہے وہ لوگ جنہوں نے انکار کیا اور جھٹلا دیا ہماری آیات کو، اولئک اصحاب الجحیم، تو وہ تو پھر جہنمی ہے.